اہم خبر آپ کو آگاہ کرتے چلیں سرگودھا سے، جہاں شہید کانسٹیبل خالد امیر کی برسی کے موقع پر ان کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی اور فاتح خانی بھی کی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں بگ نیوز کے نمائندے طارق جلال کی اس رپورٹ میں۔ ہم اپنے شہدا کو بھولے نہیں ہیں، کانسٹیبل خالد امیر کی برسی کے موقع پر ان کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی اور فاتح خانی بھی کی گئی۔ مورخہ 30 جولائی 2017 کو علاقہ تھانہ ترکوانہ فرائض کی انجام دہی کے دوران جام شہادت نوش فرمایا۔ شہید کی برسی کے موقع پر شہید کی قبر پر فاتح خانی کی گئی اور بلندی درجات کے لیے دعا کی گئی۔ پولیس کا ہر جوان سماج دشمن عناصر کے خلاف سیسہ پلائی دیوار ہے۔ ہمارے شہدا ہمارا سرمایہ ہے اور ان کی قربانیاں رائے گاہ نہیں کی جائیں گی۔ پولیس فورس اپنے شہدا کی قربانیوں کو بھرپور انداز میں خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ ڈی پی او سرگودھا صدر اعجاز ملک کا کہنا تھا کہ شہدا کے اہل خانہ ہماری فیملی ہے، فلاح و بہبود اور دیکھ بھال اولین ترجیح ہے۔ طارق جلال، بگ نیوز، سرگودھا۔